سبحان اللہ نعتِ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا حسین دور چل رہا ہے. اپنے ایک طرف جناب عزیز صلی اللہ علیہ وسلم سے سماعت کیا, وہی دوسری طرف جناب ساحل صلی اللہ علیہ وسلم سے سماعت کیا. آپ کی سماعتیں بڑی پاکیزہ بڑی معتبر ہے, تو استاد محترم بیداری کا ثبوت دیجئے. چونکہ شہزادہ غازی ملت حضرت علامہ سید الشاہ سید سمدان اشرف اشرف الجیلانی کچوچھوی کی عنقریب آمد ہوگی, ان کا پرزور خطاب آپ کو سماعت کرنی ہے. تو آپ کو ایسا کام کرنا ہے کہ اتنے وقت میں ہم تمام لوگوں کو نپٹائیں, اور جوان راتوں میں آپ انہیں سماعت کرنے کی کوشش کریں تاکہ زیادہ دیر تک ہم انہیں سنیں انشاءاللہ. دوستان محترم, علماء اکرام کے حسین قافلے ممبر نور پر جلوہ فگن ہیں, جن کی آپ زیارت کر رہے ہیں, دیدار کر رہے ہیں. دوستان محترم, کبھی کبھی اتنے علماء اکرام سے, اتنے شعراء اعظم سے ملاقات کا شرف حاصل ہوا کرتا ہے. ہماری اور آپ کی خوش نصیبی فیروز بختی ہے کہ آج اتنے ہم شعراء, خطباء اور علماء سے ملاقات کر رہے ہیں. دوستان محترم, آپ اپنی سماعتوں کو جتنی تیزی کے ساتھ تیار کریں گے, اتنی ہی تیزی کے ساتھ جناب جنید اختر رائے پوری اور ساتھ ہی ساتھ جناب عظمت رضا عظمت باقوی سے ملاقات کریں گے, اور ان دونوں کے درمیان انشاءاللہ آپ کے گلستان کے دو انوکھے پھول جناب نایاب و انتخاب سے بھی ملیں گے. ان تمام کو ہمیں اور آپ کو سماعت کرنی ہے, لیکن اس سے پہلے بیداری کا ثبوت دینا ہے. مکمل طور سے بیدار ہو جائیے اور ایک مرتبہ کہہ دیجئے سبحان اللہ, اور ذرا بلند آواز سے کہہ دیجئے سبحان اللہ, اور ذرا آواز میں بلندی پیدا کیجئے اور کہہ دیجئے سبحان اللہ. ہم نعرہ لگاتے ہیں حضور مختوم دمڑی شاہ رحمت اللہ علیہ کے روزے کے سامنے ہم اور آپ بیٹھے ہیں, اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے ہم لوگ نعرہ لگا کر ایک مرتبہ گرمی پیدا کرتے ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, روضہ مقدس, دستار علم, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, جو در بدر تھے سے کو در دیکھتے رہے. ہم لوگ در والے ہیں, محبت والے ہیں, جو در بدر تھے سے کو در دیکھتے رہے, جو در بدر تھے سے کو در دیکھتے رہے. سرکار ہم تمہاری نظر دیکھتے رہے, جو در بدر تھے سینکڑوں در دیکھتے رہے, جو در بدر تھے سینکڑوں در دیکھتے رہے. سرکار ہم تمہاری نظر دیکھتے رہے, اور نیت بھری نہ, نیت بھری نہ گنبد خضرا کے بیچ سے سوداب دیکھ کر بھی ادھر دیکھ کر بھی ادھر دیکھتے رہے. یقیناً مدینہ مقدسہ وہ عظیم جگہ ہے جہاں وہ عظیم الشان گنبد ہے کہ جسے دیکھنے کے بعد حجاج اکرام واپس تشریف لاتے ہیں, پھر طبیعت مچلتی ہے کہ کاش ہمارے پاس دولت ہوتی پھر مدینہ شریف کو دیکھتا. حضرت علامہ جامی رحمت اللہ تعالی علیہ مدینہ شریف جاتے, واپس آتے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قریب سے آواز آتی, اے جامی جاؤ پھر آنا, اے جامی جاؤ پھر آنا. حضرت جامی پھر دوسرے سال جاتے, پھر آواز آتی, اے جامی جاؤ پھر آنا. اللہ اکبر, ایسے ہی بار بار جاتے رہے, بار بار جاتے رہے, طبیعت مچلتی رہی, مدینہ شریف میں حاضری ہوتی رہی. اللہ اکبر, ایک مرتبہ ایسا ہوا میرے آقا نے فرمایا, اے جامی جاؤ, اے جامی جاؤ, یہ نہیں کہا کہ پھر آنا. حضرت علامہ جامی رونے لگے, لوگوں نے پوچھا علامہ جامی اب رو کیوں رہے ہو؟ کہا اس لیے کہ میرے آقا نے فرمایا ہے, اے جامی جاؤ, یہ نہیں کہا کہ پھر آنا, اس کے مطلب ہے کہ اب دوبارہ ہماری حاضری نہیں ہو پائے. یہاں سے پتا چلتا ہے کہ میرے مصطفیٰ کا جب تک بلاوا نہ ہو تب تک ہم مدینہ شریف نہیں جا سکتے. کہ جو در بدر تھے سینکڑوں در دیکھتے رہے, جو در بدر تھے سینکڑوں در دیکھتے رہے. سرکار ہم تمہاری نظر دیکھتے رہے, نیت بھری نہ گنبد خضرا کے دین سے, سو بار دیکھ کر بھی ادھر, سو بار دیکھ کر بھی ادھر دیکھتے رہے, سو بار دیکھ کر بھی ادھر دیکھتے رہے. اب آگے بڑی تیزی کے ساتھ رائے پور کی سرزمین کی طرف چلتے ہیں, اور آپ کے منتخب کردہ شاعر جناب جنید اختر رائے
رائے پوری جو اس وقت ہندوستان کی سرزمین پر بڑے بڑے اجلاس بڑے بڑے اسٹیج کو سنبھال رہے ہیں, بڑے بڑے مشاعرے میں جن کی آمدیں ہوتی چلی جا رہی ہے, اس عظیم الشان شاعر کو ہم سماعت کرنے کے لیے تیار ہو جائیں. وہ شاعر جناب جنید اختر رائے پوری ہے. آئیے ان کا استقبال نعرہ تکبیر و رسالت کی گونج میں کرتے ہیں, نعرہ لگا لیتے ہیں نعرہ تکبیر نبی کے عشق میں سب کو جھمایا کرتے ہیں, اور ملے گا کیسے بھلا اس کو غوث کا مرغا جو بال بچوں کو کوا کھلایا کرتے ہیں. سبحان اللہ, آپ پھر آئیے گا نہیں کچھ اور کہہ دیں. شراب عشق و محبت پلایا کرتے ہیں, شراب عشق و محبت پلایا کرتے ہیں, نبی کے عشق میں سب کو جھمایا کرتے ہیں, ملے گا کیسے بھلا اس کو غوث کا مرغا جو بال بچوں کو کوا کھلایا کرتے ہیں. اور نہ دلی آگرہ نہ لال قلعہ کلکتہ یہ نعت کون پڑھ کے طیبہ گھمایا کرتے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, واہ کیا بات. میں در حضور پر جلوہ افروز مقدس علماء کرام, شعراء کرام, سامعین کرام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سرکار مخدوم حسن سید ڈمڑی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پہلی حاضری ہے, اور آپ کے سلطان پور میں میری دوسری حاضری ہے. قاری صاحب قبلہ کا حکم ہوا میں حاضر آیا, اللہ سلامت رکھے. بس یہیں سے میں شروع ہوتا ہوں, سب مل کر کے ایک مرتبہ جھوم جھوم کر درود پاک پڑھ لیں. اللہ صلی اللہ سیدنا شفیعنا مولانا محمد باری وسلم صلو علیہ وسلم وسلم علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ محمد کے ساتھ درود پاک پڑھ لیں. اللہ صلی اللہ سیدنا شفیعنا مولانا محمد باری وسلم صلو علیہ وسلم علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں ناشید کا مطلع حاضر کرتا ہوں, سماعت کریں. میں پڑھتا ہوں, سماعت کریں. ایک مرتبہ جھوم کر بولے سبحان اللہ, ہاتھوں کو کھولے اور کہہ دیں یا رسول اللہ. یہ کہہ رہے ہیں بل بل سدرا نہیں ملا, سدرا نہیں ملا, یہ کہہ رہے ہیں بل بل سدرا نہیں ملا, سدرا پر تیار ہو جائے حضرات. یہ کہہ رہے ہیں بل بل سدرا نہیں ملا, سدرا نہیں ملا, یہ کہہ رہے ہیں بل بل سدرا نہیں ملا, سدرا سدرا نہیں ملا, سدرا نہیں ملا, یہ کہہ رہے ہیں بل بل سدرا نہیں ملا, سدرا نہیں ملا, سدرا نہیں ملا, یہ کہہ رہے سدرا نہیں ملا, سدرا نہیں ملا, یہ کہہ رہے ہیں بل بل سدرا نہیں ملا, یہ کہہ سدرا نہیں ملا,
کے جیسا نہیں ملا جھوم کر بولے سبحان اللہ ادھر والے کمزور پڑ رہے ہیں یہاں سے بولے سبحان اللہ میرے سامنے کا حصہ تو بالکل کمزور لگ رہا ہے کیوں یہاں بچے بیٹھے ہیں آپ حضرات بولے اگر 10-20 نوجوان اگر یہاں آ جاتے تو بہت اچھا ہوتا میں ایک شعر اور پڑھتا ہوں ناطق پاک کا سماعت کریں قاری صاحب عبداللہ دیکھیں کہ زندہ اگر ضمیر تو انصاف سے کہو انصاف سے کہو ہاتھ اٹھے زندہ اگر ضمیر تو انصاف سے کہو انصاف سے کہو زندہ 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 صاحب سے کہو زندہ ہے گر زمین زندہ کس کو درے رسول کا ٹکڑا نہیں ملا اچھا مجمے میں کوئی والدین کا وفادار ہے ہیں تو بولے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر سبحان اللہ زندہ ہے والدین تو جنت خرید زندہ ہے والدین تو جنت خرید لو بہت بڑا شعر پڑھ رہا ہوں زندہ تو جلنا خرید لو جلنا خرید لو زندہ ہے والدین تو جلنا خرید لو زندہ ہے والدین تو جلنا خرید لو
بات کریں جھوم کے بولیں سبحان اللہ، پورا مجمع ہاتھوں کو کھولے اور کہتے ہیں یا رسول اللہ کہ دنیا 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 میں اور بھی ہے حیادار بیٹیا، ہاتھ اٹھے ہاتھ اٹھے، دنیا میں اور بھی ہے حیادار بیٹیا حیادار بیٹیا، دنیا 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 میں اور بھی ہے حیادار بیٹیا دنیا، دنیا میں اور بھی ہے، دنیا میں اور بھی ہے حیادار بیٹیا، دنیا میں اور بھی ہے حیادار بیٹیا، لیکن لیکن جواب فاطمہ زہرا نہیں آخری شعر پڑھتا ہوں سماعت کریں، مسجد سے کب نکالا تھا میرے رسول، مسجد سے کب نکالا تھا میرے رسول نے، مسجد سے کب نکالا تھا میرے رسول نے، میرے رسول نے، مسجد مسجد سے کب نکالا، مسجد سے کب نکالا تھا میرے رسول نے، مسجد سے کب نکالا تھا میرے رسول نے، اب تک منافق اٹھانا نہیں، درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم، سیدنا شفیعنا مولانا محمد باری گسلی صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، چار مصرع آپ تک پہنچاتا ہوں سماعت کریں، چار مصرع ایسا ہے انشاءاللہ کھڑے ہو کے استقبال کریں گے، انشاءاللہ کریں گے آپ حضرات، کتنے لوگ کھڑے ہو کر یہ چار مصرعے کا استقبال کریں گے، ہاتھ اٹھا کے بولیں، ضرور کریں گے انشاءاللہ، سرکار مخدوم پاک کے اگر سچے دیوانے ہوں گے تو انشاءاللہ ضرور کھڑے ہو کے استقبال کریں گے، چار مصرعے پڑھتا ہوں میں سماعت کریں، حیدر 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 علی علی اور مولا مولا بولے، حیدر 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 علی علی اور مولا مولا بولے گا، پورا مجمع بولے گا، بولے گا اس کے بعد جب چار مصرع پورا ہوگا تو کھڑے بھی ہونا ہے، تیار رہیں، حیدر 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 علی علی اور مولا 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 بولے گا،
हैदर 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 अली अली और मौला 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 बोलेगा मौला मौला बोलेगा मौला मौला बोलेगा हाथ उठा दिए हैदर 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 अली अली और मौला मौला बोलेगा पूरा मन में हाथ उठाकर चार मिसरे जब तक पूरा नहीं होगा इंशाल्लाह हाथ नीचे नहीं होना चाहिए। सरकार मखदूमे पाक के दीवाने हैं तो हाथों को फोल करके करते रहे जब तक मैं चार मिसरा पूरा नहीं करूंगा। हैदर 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 अली अली और मौला मौला बोले कहा मौला मौला बोले कहा मौला मौला हैदर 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 अली अली और मौला मौला बोलेगा इश्क़े नबी में पाक लहू का कतरा कतरा बोले कतरा बोले कहा कतरा कतरा बोले कहा कतरा कतरा बोलेगा हैदर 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 अली अली और मौला मौला बोले कहा मौला मौला बोलेगा इश्क़े नबी में पाक लहू का कतरा कतरा बोलेगा कतरा कतरा बोलेगा सुल्तानपुर का बच्चा बच्चा मखदूम अशरफ बोले बोले सुनेंगे आप हजरात हाथों को खोले और कर दें सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह के हैदर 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 अली अली और मौला मौला बोले अरे बोलिए बोलिए हैदर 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 हाथ उठे हाथ उठे हैदर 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 अली अली और मौला मौला बोले कहा मौला मौला बोलेगा इश्क़े नबी में पाक लहू का कतरा कतरा बोलेगा कतरा कतरा बोलेगा कतरा कतरा बोलेगा ना करना हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा मखदूम अशरफ आँखों ज़बान दिल क्या है पूरे अंग का हिस्सा बोलेगा बोलिए बोलिए आँखों ज़बान दिल क्या है पूरे अंग का हिस्सा अंग का हिस्सा बोलेगा मरते दम तक प्यारे नबी का नूरी कलमा बोलेगा नूरी कलमा बोलेगा आँखों ज़बान दिल क्या है पूरे अंग का हिस्सा बोलेगा
مرتے دم تک پیارے نبی کا نوری کلمہ بولے کا نوری کلمہ بولے گا نوری کلمہ بولے گا کٹ جائے گا کٹ جائے گا سر سے سر سے یہ تن پھر بھی میرا دعویٰ ہے پھر بھی میرا دعویٰ ہے صلی اللہ کا نغمہ ہر ایک سننے لا شاہ گائے گا سننے لا شاہ گائے گا سننے لا شاہ گائے گا کیسا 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 ظلم کیا تھا ابن علی پر ظالم بولیے بولیے کیسا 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 ظلم کیا تھا ابن علی پر ظالم نہا ابن علی پر ظالم نہا ابن علی پر ظالم کیسا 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 ظلم کیا تھا ابن علی پر ظالم نہا ابن علی پر ظالم رب کے آگے رب کے آگے کرب و بالا کا ذرہ ذرہ بولے گا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا علی یا زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد جھوم کے بولیں سبحان اللہ ایک مرتبہ اور کہہ دیں سبحان اللہ لاکھ لگاو ظالم پہرے پھر بھی میرا دعویٰ ہے پھر بھی میرا دعویٰ ہے ہاں پھر بھی میرا دعویٰ ہے ہاتھ کھولیں لاکھ لگاو ظالم پہرے پھر بھی میرا دعویٰ ہے ہاں پھر بھی میرا دعویٰ ہے ہاں پھر بھی میرا دعویٰ ہے ہندوستان کا بچہ بچہ خواجہ خواجہ اللہ سبحان اللہ خواجہ بولے گا آخری شعر پہنچاتا ہوں سماعت کریں قہر الہی سے بچنے کو دشمن بھی سب محشر قہرِ الٰہی سے بچنے کو دشمن بھی سب محشر میں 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 قہرِ الٰہی سے بچنے کو دشمن بھی سب محشر میں دشمن بھی سب محشر میں میرے نبی کے پیچھے پیچھے آقا آقا بولے
محبت کے ساتھ ایک مرتبہ اور درود پاک پڑھ اللہ علیہ وسلم سیدنا شفیعنا مولانا محمد بارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تین شعر پڑھ دیتا ہوں سرکار حضور مختار شب کی بارگاہ میں, یعنی حضور سرکار کلاں کی بارگاہ میں. اگر سچے دیوانے ہیں تو ہاتھوں کو کھولیں اور بولیں سبحان اللہ, ایک مرتبہ اور کہہ دیں سبحان اللہ, ایک مرتبہ اور کہہ دیں سبحان اللہ. کیا بتاؤں آپ کو کیسے ہیں سرکار کلاں, کیا بتاؤں آپ کو سرکار کلا, کیا بتاؤں آپ کو, کیا بتاؤں آپ کو کیسے ہیں سرکار کلا, کیا بتاؤں آپ کو, کیا مصطفیٰ کے حسین کا ٹکڑا ہے سرکاری, مصطفیٰ کے حسین کا ٹکڑا ہے سرکاری کلا, ٹکڑا ہے سرکار کلا, کیا بتاؤں آپ کو کیسے ہے سرکار کلا. دین سرکار دو عالم پر فدا دل جان کیا, دین سرکار دو عالم پر فدا دل جان کیا, پر فدا دل جان کیا, دین سرکار علی کا لاڈلا, وہ علی کا لاڈلا بیٹا ہے سرکار کلا, علی کا لاڈلا وہ علی کا لاڈلا بیٹا ہے سرکار کلا. آخری شعر پڑھ دیتا ہوں, سماعت کریں, جھوم کے بولیں سبحان اللہ, سبحان اللہ. آج بھی جن کے مزار پاک سے ملتا ہے, آج بھی جن کے مزار, آج بھی جن کے مزار پاک سے ملتا فیض, پاک سے ملتا فیض, آج بھی جن کے اشرفیوں کا شفا, اشرفیوں کا شفا کھانا ہے سرکاری کلا, کیا بتاؤ آپ کو کیسے ہے سرکار کلا. مصطفیٰ کے حسین کا
ٹکڑا ہے سرکار کلام. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت خوب.